2009 बवाना को मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में तहसील बना दिया गया। किसी भी तहसील के लिए गवर्नमेंट की जानिब से एक मखसूस क्राइटेरिया बनाया गया है। जी बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी वकार भाई। आप जैसे फरमा रहे हैं कि 2009 में ज़िला चिन्योट बना और उसके फ़ौरन बाद 2012 में हमारी ये जो THQ बवाना की स्कीम थी ये लॉन्च हो गई। इसकी हमने बाकायदा इनागोरेशन झंग चिन्योट रोड पे कर दी और वहाँ पे मशीनरी भी आ गई, काम शुरू हो गया। तो मीनवाइल वो जो लैंड थी वो एक्वायर्ड लैंड थी, वो स्टेट लैंड नहीं थी, प्राइवेट लैंड थी। तो जिन लोगों की वो ज़मीन थी उन्होंने जाके हाई कोर्ट से स्टे हासिल कर लिया और जिसकी वजह से वो प्रोजेक्ट हम कोशिश करते रहे कि वो विकेट हो जाए स्टे। हमने 12 DC में, हमने मिनिस्ट्री ऑफ लॉ को इसमें इन्वॉल्व किया, CM ऑफिस को इन्वॉल्व किया, लेकिन हम मुकम्मल बेबस नज़र आए। हम किसी भी तरीके से वो स्टे जो है वो विकेट नहीं करवा सके और शायद वो स्टे आज भी उसी तरह कोर्ट में चल रहा हो। जब हमें कोई सूरत नज़र ना आई तो फिर हमने इधर उधर भाग दौड़ शुरू की, सोचा देखा कि कहाँ पे कोई सूटेबल हमें स्टे लैंड मिले जहाँ पे हम इस THQ को नए सिरे से उस साइट पे शिफ्ट करें। तो उसके बाद हमें ये अमीपुर रोड के ऊपर चक 466 के करीब स्टेट लैंड मिली, जहाँ पे उसके मुतसिल जो है वो तहसील कचहरियाँ उस वक्त बन रही थीं। तो हमने THQ को वहाँ पे इसकी साइट को वहाँ पे शिफ्ट करा दिया। इसकी मतलब वो ज़मीन वगैरह जो थी वो पहले बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के नाम थी, उससे ट्रांसफ़र करवा के महकमा हेल्थ के नाम करवा दी। वो पूरा प्रोसीजर था, उसको करके हमने इसकी यहाँ पे भी हमने इसकी टेंडरिंग वेंडरिंग करवा के इसकी इनागोरेशन होने जा रही थी। तो उस वक्त के जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे उन्होंने जितने भी न्यू प्रोजेक्ट्स थे उनके ऊपर पाबंदी लगा दी। हालांकि ये तो एक पब्लिक वेलफेयर का काम था, लोगों की जनरल एक ज़रूरत थी, ये कोई स्पेसिफिक कोई उस तरह की एक बंदे की ज़रूरत का तो काम नहीं था। ये तो पूरी तहसील या तहसील से बाहर से आने वाले लोगों को भी इस यहाँ से और एक एमरजेंसी की सूरत हाल को केटर फॉर करने वाली ये एक इंस्टीट्यूशन जो है ये बनने जा रहा था। लेकिन जो इतना ही बड़ी अवामी फलाह का मनसूबा था वो उसको बंद कर दिया गया, जिसकी वजह से फिर ये लिंगर ऑन होता चला गया और इसकी जो है इस वजह से इसका इतना ज़्यादा डिले हुआ। और वकार भाई आपको याद होगा कि जब मैंने 2012 में स्कीम को इनागोरेट किया तो उस वक्त इस शहर में मेरे खिलाफ बाकायदा जुलूस निकाले गए। वाने की मूजू अवाम और बेकार अवाम को अस्सलाम वालेकुम। मूजू है, बिल्कुल मूजू है। सकलैंड अनवर सिपरा आज 14 साल पूरे कर चुके हैं और उनके हलके में एक ही शहर आता है, वो बवाना है। एक ही शहर आता है, वो बवाना है। और उसको क्या दिया है आज तक? कोई बताए कि क्या दिया है? ये नाला दिया है, ये वाला। अच्छा नाला उसको उठवा के ये गंदा नाला बनवा दिया है। हमारे साथ जियोगे जियोगे मरोगे मरोगे, तो मैं आज वादा करता हूँ इंशाअल्लाह ताला ये यहीं पे रहे। और उसमें पॉलिटिशियंस भी थे। बवाने की गरीब आवाम के साथ हुई ज्यादती की पुरजोर मसम्मत करते हैं और बवाने की आवाम के साथ हुई ये ज्यादती कभी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सकलैन अनवर सिपरा में शर्म आनी चाहिए। तुम 2 नंबर MP हो, तुम 2 नंबर पिछले दौर में जो भी तुमने किया बर्दाश्त किया, लेकिन अब जमात इस्लामी इस MTA के इस जालमाना फैसले की भरपूर तरीके से मजम्मत करती है। ये सिविल हॉस्पिटल बवाना के अंदर होना चाहिए। अगर उन लोगों को सेहत के बारे कोई बुनियादी सहूलत देना चाहता है, ये करप्शन ज़दा MTA उसको अलग अस्पताल वहाँ लोगों को देना चाहिए। और जो हमारे मासूम, मैं अपने भाइयों दोस्तों को आवाम को समझता हूँ, वो मासूम होते हैं, उनको जैसे लोग मिसगाइड करते हैं वो बेचारे बड़ी आसानी से मिसगाइड हो जाते हैं। तो मेरे शहर के लोगों को भी मिसगाइड किया गया कि ये देखें जी आपके साथ कितनी ज़्यादती हो रही है कि ये बंदा इस शहर में THQ बनाने जा रहा है और ये इलाके के साथ कितनी बड़ी नाइंसाफ़ी कर रहा है।
اگر اس عوام کی قدر تیرے دل میں ہوتی تو یہ ہمارا غریبوں کا سہارا جو جس کے پاس رکشہ نہیں، موٹر سائیکل نہیں، ایک چار پائی پہ کمرے کو اٹھا کر چند لمحوں میں ہسپتال میں پہنچ جاتا ہے، یہاں سے 5 کلومیٹر۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں اس بات کی آپ تمام لوگوں کے دلوں میں ایک بات بچھانا چاہتا ہوں کہ خواہ کچھ بھی ہو جائے، اس کی ایک اینٹ بھی یہاں سے نہیں اکھڑنے دیں گے۔ خدا کی قسم سب سے بڑی قربانی دینے کے لیے میں تیار ہوں۔ وہ یہ کہ میں بحیثیت پاکستان تحریک انصاف تحصیل صدر اس بات کی یقین دہانی بھی کراؤں گا اور آپ کے ساتھ ہر سٹیج پر، ہر جگہ پر، پورے پاکستان میں، ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں، جہاں انشاءاللہ ہماری ضرورت پڑے گی، دھرنا دینا پڑے گا تب دیں گے، وہاں جا کے آواز اٹھانی پڑے گی تب اٹھائیں گے، ہمیں عدالتوں میں جانا پڑے گا تب جائیں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے اور بانا کی عوام کے ساتھ انشاءاللہ ہم کھڑے رہیں گے۔ تو میں نے وہ لوگوں کا غم و غصہ، وہ جو میرے خلاف لوگوں نے ایک تحریک چلائی کہ اگر یہ ہاسپٹل آپ لوگوں کے پاس سے چلا جاتا ہے تو میرا نہیں خیال ہے کہ آپ لوگوں میں انسانیت نام کی کوئی چیز رہ جاتی ہے، باقی باشمول میرے یہ ہسپتال کا ایشو ہے۔ یہ ہم نے سنا کہ ہمارے ایم پی اے صاحب وہ لے کر 406 خانانہ میں منتقل کر رہے ہیں، لیکن اس کے لیے باتیں عصبی کر رہے تھے پورے کے لوگ، لیکن اس کو اٹھانے کے لیے کوئی بھی میدان میں نہیں آیا۔ میں سلام پیش کرتا ہوں پاکستان مزدور محافظ تحصیل پونا کے لوگوں کا۔ ہم شکر گزار ہیں اپنی مزدور محاذ کے کہ جنہوں نے یہ پیش رفت کی ہے کھانے کے سوئے ہوئی عوام کو جگانے کے لیے۔ یہ تو ہم نے آج تک دیکھا ہے، جیسے کہ میرے پہلے عزیز بتا گئے ہیں کہ جو بھی آج تک یہاں ایم پی اے یا ایم ایل اے آتے ہیں وہ جاگیردار ہوتے ہیں، اور جو تحریک ہمیشہ غریبوں سے پیدا ہوگی، میرے بھائیوں ذرا غور سے سن لیں، جو تحریک غریبوں سے پیدا ہوگی وہ ضرور کامیاب ہوتی ہے، کیونکہ غریب ہی خون دیتا ہے۔ آپ شہر بند کرانا چاہتے ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ ہمارا جو مقصد ہے کہ یہ ہمارا ہسپتال یہیں پہ رکا رہے، ہم وہ چاہتے ہیں۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ یہاں پہ تحریک انصاف کے نعرے لگے، ہم یہ نہیں چاہتے کہ یہاں جمعہ تاجران کے نعرے لگے، ہمیں راستہ دکھائیں۔ لوگوں نے میرے خلاف جلوس نکالے، میں نے اس کا بھی پورا، اس کا جو برن تھا وہ میں نے فیل کیا، اس کا جو نقصان تھا وہ مجھے ہوا، لیکن میں نے اپنی اس جو یہ جو ایک لوگوں کے ویلفیئر کا کام تھا اس کو کرنے سے میں کبھی بھی رکا نہیں۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل ہے نا جی، وہ دی ریکوائرمنٹ ہے 99 کنال۔ 99 کنال یہ جگہ تھوڑی ہے 42 کنال ہے یا 44 کنال۔ میری یار سن لو نا، میری ایک منٹ سنو، تھوڑا مقصد یہ ہے نا بھی اتنے ہاسپٹل بنے گل تو جتنی گھما کے لے بھی یہی گل تو اگے عرض کی ہے بھی اسی دیکھو نا ہوں میں اج اس محلے کا اکٹھ ہے، دمی نٹھر کے دمی خانو آنے کا اکٹھ کر لیں گے، تھی اج 500 بندہ اکٹھے ہو، وہ 1000 بندہ اکٹھا ہو جاتا۔ میری انکل میں ایک سیکنڈ صرف دے دو، میں پہلے دونوں سب تو پہلے کہا بھی تھی سارے جس نے گل کرنی ہے تھی وہ کر لو، یا تو پھر یہ کہ طریقہ کار ہے بھی پوری تحصیل کا ایک ریفرینڈم کرا لیں گے۔ ویکو نا یہ تو ہو نہیں سکتا بھی میں ایک محلے کی رائے لے کے چلنا تو باقی شہر کی رائے لے کے نہ چلنا۔ میری گل سنو، میرا اس ہاسپٹل با خدا کوئی انٹرسٹ نہیں، میری خانو آنے دے کوئی زمین نہیں، میرا اتھے کوئی آنا جانا نہیں۔ میرے ذہن صرف ایک چیز آئی کہ اے ہاسپٹل غریباں واسطے ہاسپٹل جڑا اے رول رہا ہے، انہیں آنے والے 50 سال بھی کوئی نہیں بننا۔ مینوں اج کہو گے میں اس ہاسپٹل کی اج پیر بھی چھوڑ دینا، اگر تمہیں آنے والے 50 سالوں سے ہاسپٹل بن جائے سکلین آ کے پھد لگے۔ اگر سارے لوگوں کی یہ خواہش ہے با خدا، میرا اسے ذاتی کی انٹرسٹ ہے، میں اتنے ڈاکٹر لگنا ہے، میری بیوی ڈاکٹر لگنا ہے، میں اتنے دکانیں بنانی ہیں کہ میں چاہ دا کھوکھا بنانا ہے، دیکھو نا سر میں تمہیں کر کروں ہوں، میں تمہیں اپنے دکھ میں تمہیں کی دسا، میں تمہیں سمپل یہ گل کی بھی میں اس ہاسپٹل لئی کوئی 1000 چکر لائے اس
اس ڈاکٹر باجوے تو جا کے پوچھو اسی اتنے بہ کے مشورے دیندے پے ہیں نا میں کیوں چیکنا میں اس تو چیکنا نا بھی میری کسی بندے آ کے مدد نہیں کی میری سر میری انکل جی میری یاد میری گل کرتے رہے ہو تو تو سن لو نا میری یاد سن لو یہ ہاسپٹل تو 5 سال پہلے بھی شفٹ ہو گیا وہ شہر دے نال ہی سی جتھے جس لے تے ہن کنا دور سانو یہ نہیں بھی اسا انہاں دے گھر اتنے شہر بوانے والے اتنے ہسپتال مقصد ہے بھی ہسپتال ہوندے چلا جائے اسی تے لوگ ذلیل بہت اے گل ہے ساری ساڈا مقصد چھوٹی جی گل کی تسی اگر اس گل سمجھو کہ جیڑا کھڑیاں جو بندہ ہے اسے ہسپتال وچ کوئی نہیں آندا سر میں ایک چوٹ میری امی پور جیڑا امی پور 4-5 سال پہلے جیڑا تسی لبے سڑک بندا پیا ہسپتال او لبے سڑک آ سارے او واسطے بوانے والے بھی آن پرو بھی کوئی آ جائے نہیں تے او دمی زمین لے کے دے او تو آ کے بلا کے میرے پیارے بھائی باڑ والے بھی تے مافتی بھی تے کتو تے لوگ کیڑا ایتھے ہوندا پیا ساڈی بھارتی ہے ہوئی ہے نا جیڑا ہسپتال ہے نا اودے بن جاوے سر میں ماری نوں پڑھ کے میں کیوں لے جانا میری کی ضرورت ہے اگر سے میری عرض دیکھو نا کام جیڑے بھی یہ ہے نا مفاد عام جی اگر وہ ہاسپٹل بھی بن رہا ہے میں اگے عرض کیتی ہے تو وہ چو علاج معالجہ غریب لوگ کا نہیں جا کے انہاں دے فائدے نہیں پا رہے اگر ایک گورنمنٹ دی زمین پہ ہے اسٹیٹ دی زمین ہے تو یہ بھی کسی گورنمنٹ دے مفاد عامہ دے کام واسطے ہی استعمال ہو اتنے کوئی نہیں بھی میں اپنا نہ کرا لینی ہے یا کسی اور طرح ہاسپٹل چلتا رہے گا کوئی تواڈے لئے ہو سکتا ہے کوئی اس تو اچھا یار کوئی ادارہ اتنے بنا دے بھی ہے تمہیں کوئی ٹیکنیکل کالج اتنے بنا کے دے بھی مثال دیتا ہو تواڈا کوئی اور کوئی مطلب ہے کوئی بہترین ایسی چیز جڑی بنا دے تو شاید ہاسپٹل تو زیادہ پے بیک کر ریسکیو ورمنٹ ٹوٹو ہے نا اس لیے مجھے صرف 2 کنال جگہ چاہیے 2 کنال جگہ پورے شہر چ کیڑا بڑا کام میں دسو کہڑے ذمہ دار میں 2 کنال جگہ دی انکل جی گل سن لو گل سنتے بھی تو نہیں نا تھی آپ نہیں کرتے ہو نا یہ ریسکیو 112 بھی اتنے جا میں محمدی شریف ہی بن رہا میری گل سمجھتے پے ہو نا وہ تسی گئے کالج والے دے ترلے کیتے منتاں کیتیاں پیر پھدے پتے انہوں کی لالچ دیتا کی انہوں نے بدلے چ دیتا تے اسی اتنے کالج دی زمین دے وچ بنایا میرے پیارے بھائی نہیں کوئی زمین دیندا THQ ہاسپٹل میں تمہیں بار بار عرض کر رہا تحصیل دا ہاسپٹل پوری تحصیل دے لوگوں نے اس تو مستفید ہونا ہے مینو کی میری گل سنو ایتھے تواڈے واسطے پانی کھڑا ہو گیا میں ایتھے توڑ تواڈے محلے چ کمشنر نوں لے کے آیا تواڈے محلے DCO نوں لے کے آیا تواڈے محلے چ پتہ نہیں کہڑے کہڑے افسر نوں لے کے آیا ایک واری آیا 2 واری آیا 5 واری لے کے آندا اے انہوں نے آکھیا سڑک کھلی کرو وہ ہاسپٹل ہے فلاں کرو سیوریج پاؤ دس دیٹ مطلب میں کوئی فوٹو بنوانے تے نہیں ہے میں تو ہن کیمرے والے نوں آکھیا سائڈ تے ہو جی میں مقصد گل کرن دا مقصد کم کرنا ہی سی تسی جڑی تجویز دے رہے ہو تہاڈا بالکل آکھنا صاحب ہے سر رکھی تے اور وہ وچ سول مطلب کوئی میری ایک اکلے بندے دی ڈسکریشن نہیں ہے میں تانوں کیا عرض کیتی ہے گورنمنٹ دے کرائٹیریاز نے گورنمنٹ دے لیکن اس تو پتہ ہے کہ اوتھے ہونا چاہیے کہ تمام لوگوں نوں فائدہ میری بیٹا ایک بیٹھے رہو اس تو پتہ ہے اس ہاسپٹل دی پہلی تجویز کتے بنی ہے ہاں جی کتے بنی ہے او ادھر نیسلے دے نہیں اس تو پہلے ایک بنی ہے اس تو پہلے تو نہیں پتہ نہیں سر چھٹے فتح سارے لوگ مطمئن ہوئے یہ تو سارے لوگوں کی بہت فکر تجویز ہوئی تو تمہیں کوئی اس تو علاوہ بھی ایک بہتر ادارہ بھی بنا کے دیتا جا سکتا اگر تھوڑی شوق ہوئے باقی انکل جی کوشش کریے کام کرنا جیڑا ہے میری یار سنو کام کرنا بہت مشکل ہے بہت مشکل میں اپنی جیب چ لکھوں کھا روپے اس ہسپتال میں بنانے واسطے خرچ کر ٹھیک ہے نا جی میں پتہ نہیں کتنی کوششیں کتنے دفتر میری یار سن لو کتنے میں نہ اس کوئی کمیشن کھانی ہے نہ میں اس کوئی فائدہ لینا میرا مقصد بھی صرف ہے کہ لوگوں کے فائدہ کام ہو جاؤ میں بھی تو سارے ریکویسٹ کرنا کہ میری مدد کرو کہ میں کام نو لے کے اگا چلی کام میں نقطے چینی کرنا بڑا آسان نقطے چینی اسے رکاوٹ پانی بڑا آسان انہوں پازیٹیولی کریے انہوں پایا تکمیل میں پوچھا اعتماد اور آئی سارے کٹھے ہوئے نا اے سارے انہاں تو دوگرے پورا شہر کرنا انہاں کٹھا تو نچر رہا دے پوئے تو مہینوں ہی لے جانا ہے بھائی خدا دے بندے ہو شہر دے مفاد دا کام ہو رہا ہے تو ان پیسے بھی دینے ہیں تو کیوں نہیں تھے ہسپتال بنا اس واسطے تو کسی نے تارہ کیتا
मैं क्यों आखा हूं आज मैं आख्या मेरे कहने सारे इकट्ठे हुए नहीं आज भी तो सारे मैं सामने तेरा मैं आ गया ना उससे मैं सारे बंदे इकट्ठे होकर आने को भी अभी यार अस्सलाम वालेकुम सारे भाइयों से भाई जान ये हम गुजारिश करते हैं ये जो हेडक्वार्टर वाला अस्पताल को चुना था ये हमारे बुजुर्गों ने अपनी खसूसी कागज से वाना शहर के आवाम को ये सहूलियात दी थी। हम आप वाना आवाम के साथ पहले भी आपके साथ आके और आप भी आपके साथ हर तरह की कुर्बानी देने को तैयार हैं। और ये हमारे जो MP हजरात हैं इनको पता नहीं आवाम के साथ क्या बदला हुआ है, इनको कोई जाति इनके साथ रंजन या परवाना का नाम हमेशा के लिए खत्म करना चाहते हैं। और हम आपके साथ हर तरह की कुर्बानी देने को भी तैयार हैं। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट और सदा तक अपनी सारी आवाज़ उठाने को तैयार हैं। और वही अगर हमारी हुकूमत को दोबारा रुपया चाहिए तो हम फिर भी गुरबा चाहिए, 2 मुद्दे चाहिए अस्पताल के लिए देने को तैयार हैं। सूबे आपे लेके बह जाते हो सानू पता ही नहीं। एक मिनट भाई, एक मिनट उठी के मार दिए। मैंने उसको अल्हम्दुलिल्लाह एक मंतकी अंजाम तक पहुंचाया। ज़मीन को जब हम 466 में ले रहे तो वहाँ पे भी ज़मीन को विकेट करवाने के इश्यूज़ थे, वो भी हमने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की मदद से और जो गवर्नमेंट के इदारे हैं उनकी मदद से हमने उसको ज़मीन को विकेट करवाया, चूँकि वो पहले काश्त हो रही थी, वो लोग छोड़ना नहीं चाहते थे। हाँ, बहुत ज़्यादा लोगों ने एहतजाज किया, जुलूस निकाले, प्ले कार्ड्स उठाए मेरे ख़िलाफ़, और जो यहाँ पे मकामी पॉलिटिशियंस थे उन्होंने पूरी तरह पॉलिटिक्स को इन्वॉल्व किया। एक मतलब जो एक नेक काम था, जो लोगों की वेलफेयर का काम था, तो मतलब जब हम बनाने जा रहे थे तब भी हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा था और इतने सालों में ये किसी से बन नहीं सका। अब हम अब देखें जी, हमारी तो हुकूमत नहीं है, लेकिन लामाला हम लोगों के ज़ाती तल्लुकात होते हैं। जो पिछले 4 साल थे उस वक्त हमारी गवर्नमेंट के इदारों में हमारी दस्तरस नहीं थी। अब एक न्यूट्रल पोजीशन चल रही हैं चीज़ें, तो अब हम जो लोगों से काम करवाते हैं तो हम अपनी ज़ाती कैपेसिटी में जाके करवाते हैं। मतलब अब इसकी रिवाइज होनी थी तो मैं रिवाइज के लिए मैं खुद पर्सनली दफातर में गया हूँ। 2 दफ़ा ये ओरिजिनल इसकी कॉस्ट 430 मिलियन थी, अब 170 मिलियन इसकी कॉस्ट एस्केलेट कर गई है, बढ़ गई है वो डिले की वजह से। तो अब वो जो 170 मिलियन है वो हमने उसकी रिवाइज PND से जाके, मैं खुद PND के मेरे ख्याल में 20 चक्कर अभी इन 3-4 माह में खाए होंगे। मैं वहाँ पे गया हूँ, अपने ज़ाती तल्लुकात मैंने वहाँ पे इस्तेमाल किए हैं, लोगों से मिला और रिक्वेस्ट किया यार हमारे इलाके का ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, लोगों की ज़रूरत है और एक इतने अरसे से ये लिंगर ऑन हुआ पड़ा है। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसको करके अब उसकी मतलब मैं उसको वो जो अप्रूवल्स हैं वो आपसे शेयर करूंगा, आपसे डॉक्यूमेंट शेयर करूंगा कि अब अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसकी रिवाइज अप्रूवल भी करा ली है और अल्लाह ताला की ज़ात से हमें पूरा यकीन है कि अगले इंशाल्लाह 2-3 माह में ये जो हमारा हॉस्पिटल है ये इंशाल्लाह फंक्शनल हो जाएगा। यहाँ पे जो लोगों का बाकायदा जो है ना इलाज मुआवजा वो इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा। बड़ी खबर है ये तो, जून का हमें बताया तो जा रहा था, लेकिन ये आपसे पूछना था कि क्या ये वाकई जून तक ऑपरेशन हो जाए? जी इंशाल्लाह जून से भी पहले इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है कि इसको हम जून से पहले, अगर कोई ऐसी इलेक्शन कमीशन की और इस तरह की अगर कोई उसमें फिर से पाबंदियां नहीं आ जाती, चीज़ें रूटीन में नॉर्मल चलती हैं, तो इंशाल्लाह उससे पहले ये हॉस्पिटल ऑपरेशनल हो जाएगा। इसके ऊपर हमारा पूरा फोकस है, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। मैंने जो उसकी रिवाइज कॉस्ट का इशू था वो हल हो चुका है, पैसों का इशू है नहीं, बाकी एडमिनिस्ट्रेटिव चीज़ें हैं तो वो इंशाल्लाह हम करके तो इंशाल्लाह हमारी मतलब जून से बहुत पहले इंशाल्लाह तैयारी है कि ये कंप्लीट हो जाए इंशाल्लाह।